روہڑی میں المناک حادثہ 19 جانے لے گیا، ریلوے کراسنگ کے دوران مسافر وین پاکستان ایکسپریس کی زد میں آ گئی، حادثے میں 19 افراد جاں بحق، متعدد زخمی ہوئے، ہلاکتوں میں اضافہ کا خدشہ، ذرائع کے مطابق حادثہ وین ڈرائیور کی جلد بازی کے باعث پیش آیا۔ گوگل، فیس بک اور ٹویٹر کی پاکستان سروس بند کرنے کی دھمکی، ایشیائی انٹرنیٹ کلیکشن گروپ کا وزیر اعظم کے نام خط، نئے قوانین سے صارفین اور کاروبار متاثر ہوں گے، وزیر اعظم کو خط، سروس بند ہونے سے 7 کروڑ افراد متاثر ہوں گے، حکومت نے سوشل میڈیا قوانین پر نظر ثانی کے لیے کمیٹی بنا دی۔ بھارت پاکستان کے ساتھ کھیلنے کے لیے تیار، بھارتی میڈیا کے مطابق بی سی سی آئی کے صدر گنگولی نے کہا کہ پاکستان کی میزبانی میں ایشیا کپ دبئی میں ہوگا، ایشین کرکٹ کونسل حتمی فیصلہ 3 مارچ کو کرے گی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔